बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वो कौन सी असेसमेंट थी और इमरान खान का क्या तजिया था और उसकी इतलात क्या थी, अपनी पार्टी के इजलास से उसने क्या बताया और जिनके नतीजे में फिर इमरान खान को ये कौम से अपने खिताब में ये बताना पड़ा कि मैं सबके साथ समझौते के लिए तैयार हूँ। सबके साथ समझौते के लिए तैयार होने का पंजाबी तर्जमा ये है कि मैं सारियां दे अगे लम्मा पैन नूं तैयार हाँ। और जब उसने ये कहा कि मैं सबको माफ़ करने के लिए तैयार हूँ, तो इसका सीधा साधा बराह रास्त माना ये बनता है कि बराह करम खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दे। असेसमेंट क्या थी? पार्टी के इजलास में इसने, अगरचे PTI ने अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू कर दी है और पहला जलसा भी होने वाला है, लेकिन पार्टी के इजलास में इसने, इमरान खान ने ये कहा कि मुझे 30 अप्रैल को इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आते। इलेक्शन के बारे में हुकूमती इत्तेहाद में क्या नई डेवलपमेंट हुई है उसका भी थोड़ा सा जिक्र मैं करूँगा आखिर में, लेकिन इससे पहले ये इमरान खान की जो असेसमेंट थी उसकी बुनियाद क्या थी? उसकी बुनियाद आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि अगर किसी पार्टी को, PTI को यकीन होता कि वो ज़िमनी इंतखाबात जीत जाएगी तो वो कभी स्टे आर्डर के लिए ना जाती, बल्कि वो तो इंतज़ार करती बेचैनी से कि कब ज़िमनी इंतखाबात हों और हम उनमें जीतें और फिर हवा के घोड़े पर सवार हों। अगरचे ये जीतना सिर्फ एक नफसियाती जीतना होता, क्योंकि ज़ाहिर है PTI ने अपनी ही खाली की हुई सीटों पर ये इलेक्शन लड़ना है, लेकिन फिर भी जो फ़ज़ा चलती है उसमें यही है कि ज़िमनी इंतखाबात में जो पार्टी ज़्यादा सीटें ले जाए उसे कहा जाता है कि वो जीत गई। इसके बाद तो PTI की बारगेनिंग पोजीशन बहुत बढ़ जानी थी और जैसे कि मैंने कहा उसने हवा के घोड़े पर सवार हो जाना था और फिर तो ये नारा लगना था कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। लेकिन वही इमरान खान जो ये कहता था कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, मैं किसी चोर से मुज़ाकरात नहीं करूंगा, अब वो ये कह रहा है कि मैं सबके सामने लेटने के लिए तैयार हूँ, सबसे समझौते के लिए तैयार हूँ। तो इसका माना एक ही है कि वो, उसे जो नज़र आ रहा है कि एहतसाब का शिकंजा, बल्कि मुकाफाती अमल का शिकंजा जो कसा जा रहा है, उससे बचने के लिए उसने ये दाना डालने की कोशिश की है कि चलो मेरे साथ मुज़ाकरात कर लो, बात कर लो, मैं तुम्हारी सारी बातें मान लूँगा और मुझे अपने दायरे में शामिल कर लो और मेरी जान इससे छुड़ाओ, जो कुछ तुम मेरे साथ करने वाले हो या जो कुछ मेरे साथ होने वाला है इससे मेरा बचाव हो जाए। और इसका एक मज़र आपने ये, इस जो कातिलाना हमले का नया ड्रामा है जिसमें ये इसने कहा है, इसकी पार्टी ने कहा है कि आर्मी चीफ ने ऐसे कत्ल करने की मंजूरी दे दी है, और कभी ये कहा जाता है कि जरदारी साहब कत्ल कराना चाहते हैं और बाबर अवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि ये साजिश है कि इमरान खान को कचहरी में पेश किया जाए और उसे घेर कर गोली मार दी जाए। तो ये सब उसी का हिस्सा है कि फ़र्द जुर्म जो लगनी है उससे बचा जा सके, उस पर हाज़िरी को अवॉइड किया जा सके, इसलिए कि जब फ़र्द जुर्म लग जाएगी तो फिर चंद हफ्तों में, 1.5 से 2 महीने के अंदर अंदर इस केस का फ़ैसला आ जाएगा और इमरान खान को पता है कि ये केस क्या है और इस केस का फ़ैसला क्या आना है। तो चुनांचे एक तरफ ये फ़र्द जुर्म से बचने के लिए और दूसरी तरफ जो चक्की चल रही है, जो चलना शुरू हो गई, जो उससे बचने के लिए उसने ये ऐलान शिकस्त किया है, यानी सरेंडर किया है, हथियार डालने की पेशकश की है। तो ये सारा चक्कर इस सिलसिले में है और इमरान खान ने अपनी पार्टी को ये शुबा भी ज़ाहिर किया है कि इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे, और दूसरी ये है कि अगर इलेक्शन हो गए तो हमारी कामयाबी के जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं जितना हमने फ़र्ज़ किए थे, क्योंकि फ़ज़ा में काफ़ी तब्दीली नज़र आती है। अब आप इसका अंदाज़ा कल परसों देख लेंगे जब ये इंतखाबी मुहिम का पहला जलसा करेगा, उसकी हाज़िरी से आपको हवा की रुख का अंदाज़ा हो जाएगा। तो उस जलसे से इमरान खान को भी कन्फर्म हो जाएगा और आवाम को भी पता चल जाएगा कि अब इन PTI के तिलों में कितना तेल है। नाज़रीन, इससे आगे अब हम चलते हैं कि ये जो इसने एक पेशकश की सबके अगर लेटने की, तो उसकी एक वजह वो भी थी जो इसने एक दरख्वास्त की थी 2 दिन पहले कि आर्मी चीफ से मेरी मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन वो मुझे घास डालने के लिए तैयार नहीं है। तो इस दरख्वास्त का जो जवाब आया वो मैंने कल अपनी वीडियो में बता दिया था कि इनकार हुआ है। तो इस इनकार ने भी इस मायूसी को बढ़ावा दिया। इस मायूसी को बढ़ावा मिलने की वजह से भी ये डेवलपमेंट हुई कि इमरान खान को इतना बड़ा यू टर्न लेना पड़ा कि खुद उसकी पार्टी के हामी भी कह रहे हैं कि इमरान खान ने बहुत बड़ा यू टर्न लिया है। आपने एतजाज़ हसन का भी उसूल लिया होगा कि
عمران خان نے یہ بہت بڑا یو ٹرن لیا ہے، اور وہ بھی اس پر حیران تھے کہ یہ عمران خان نے کیا کیا۔ تو اب جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے تو اس میں 3 سینیاریو سامنے نظر آ رہے ہیں۔ اس میں زرداری صاحب نے ایک نئی تجویز دے کر ایک معاملے کو نیا رخ دینے کی کوشش کی ہے، لیکن اس تجویز پر ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا۔ زرداری صاحب کی تجویز یہ ہے کہ اگلے مہینے شہباز شریف یعنی اپریل میں قومی اسمبلی توڑنے کا اعلان کر دیں، لیکن یہ فیصلہ اسی مہینے اناؤنس کر دیں کہ ہم اگلے مہینے قومی اسمبلی توڑ رہے ہیں، تاکہ الیکشن قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ایک ٹائم پر ہو۔ اب موجودہ ٹائم ٹیبل کے تحت تو ایک ہی دن نہیں ہو سکتے، کیونکہ موجودہ ٹائم ٹیبل جو الیکشن کمیشن نے دیا ہے وہ ہے 30 اپریل، اور اگر اپریل میں قومی اسمبلی توڑتے ہیں تو قومی اسمبلی کا الیکشن ہوگا جولائی یا اگست میں۔ تو زرداری صاحب کی تجویز یہ ہے کہ قومی اسمبلی کو توڑنے کا اعلان کر کے ایک نئی ریٹ تیار کی جائے یا کوئی قانون سازی کی جائے کہ جب قومی اسمبلی کے الیکشن ہو تو صوبائی کے بھی اسی تاریخ کو ہو، یعنی اگر قومی اسمبلی کے الیکشن اگست میں ہوتے ہیں، جولائی یا اگست میں ہوتے ہیں، تو صوبائی الیکشن کی تاریخیں بھی بڑھا دی جائیں اور باقی جو 2 اسمبلیاں ہیں وہ بھی توڑ دی جائے، یعنی پورے ملک میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ اگست تک چلی جائے۔ یہ ایک تجویز ہے جو زرداری صاحب نے دی ہے، لیکن اس پر ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، اور ضروری نہیں کہ زرداری صاحب اس تجویز پر قائم رہیں، کوئی متبادل تجویز بھی سامنے آ سکتی ہے۔ حکومت کے سامنے کئی آپشن ہیں۔ ایک آپشن تو یہ بھی ہے کہ وہ ٹھیک ہے پنجاب اور پختونخوا کے الیکشن 30 اپریل کو کرا دیے جائیں، اور دوسری آپشن یہ ہے کہ اگر مالیات کا بندوبست نہیں ہوتا، فوج دستے نہیں دیتی، تو پھر وہ الیکشن کو ملتوی کرنے کا کوئی رستہ نکالے۔ بظاہر حالات اس طرف زیادہ ہیں کہ الیکشن 30 اپریل کو نہیں ہوں گے، آگے چلے جائیں گے، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ 30 اپریل کو الیکشن کرانے کے حق میں بھی کچھ لوگ حکمران جماعت کے اندر موجود ہیں، تو یہ معاملہ اس طرح بھی آگے چل سکتا ہے۔ ناظرین، ابھی جو عمران خان کی جو آزمائش چل رہی ہے اس میں یہ چیئرمین نیب جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد کو مقرر کرنے سے اضافہ ہو گیا ہے۔ اس تقرری سے ایک چیز جو کلیئر ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ سابق چیئرمین جو کسی وجہ سے عمران خان کے اوپر ہاتھ ڈالنے سے اندیشہ ظاہر کر رہے تھے، اب وہ رکاوٹ دور ہو گئی ہے، اور جو نئے چیئرمین ہیں ان کے سامنے جو ٹاسک ہے اس میں سر فہرست عمران خان بھی ہے۔ عمران خان اس طرح کہ اس میں جو فیصلے ہوئے ہیں اب تک کہ سب سے پہلے کن پر ہاتھ ڈالنا ہے، تو ان میں ایک فرہ گوگی کا نام آتا ہے، عثمان بزدار کا نام آتا ہے، اس کے علاوہ کراچی کا وہ شپنگ والا علی زیدی اس کا نام آتا ہے، پشاور کا پختونخوا کا بلین ٹری سونامی وہ معاملہ ہے، بی آر ٹی بس سروس کا ہے، اس کے علاوہ رنگ روڈ اسکینڈل، پھر پرویز الہی اور منس الہی، یہ سارے کیس آپس میں لنکڈ ہیں عمران خان کے ساتھ۔ ان میں سے کوئی کیس بھی نہیں ہے جس میں عمران خان کا براہ راست تعلق نہ ہو۔ گویا کہ جب ان معاملات پر تفتیش آگے بڑھے گی تو عمران خان تک ہی سرا جائے گا، کھرا جائے گا، اور عمران خان قابو میں آئے گا۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو کیس چل رہے ہیں عمران خان کے خلاف، اور یہ ان میں سے 2-3 تو بہت ہی تباہ کن اور فیصلہ کن ثابت ہوں گے، ان کے علاوہ بھی کچھ درجن بھر کیس ایسے موجودہ یہ جو نئے چیئرمین آئے ہیں نیب کے، ان کے دور میں مزید 10-12 کیس ایسے ہیں جن میں سے ہر ایک کیس میں پھندہ آخر کار عمران خان کے گلے میں فٹ ہوگا، اور یہ بات عمران خان کے لیے بہت تشویشناک ہے، اور اس کی وجہ سے پارٹی کے اندر بھی ایک قسم کی سرد مہری یا مایوسی یا ایک گھبراہٹ اور اس طرح کی فضا ہمیں نظر آ رہی ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ اور اسی دوران یہ ایک تھیوری بھی چل رہی ہے، اور اس تھیوری میں وزن ہے کہ عمران خان تو الیکشن کے میدان میں نہیں ہوگا، لیکن پی ٹی آئی کے اندر سے کوئی آدمی اور اسے ریپلیس کرے گا، یعنی کہ مائنس عمران پی ٹی آئی منظر عام پر آئے گی۔ اور یہاں کچھ لوگوں نے یہ بھی ایک رائے دی کہ شاید عمران خان کی جگہ پرویز الہی لے گا، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ پرویز الہی اس لاٹ میں شامل ہے کہ جسے ترجیحی بنیادوں پر ٹھکانے لگایا جانا ہے۔ ان کے
پرویز الہی کے خلاف بہت سارے ایسے کیس بھی سامنے آئے ہیں جن کی وجہ سے اداروں کے اندر بھی تشویش کی لہر ہے، اور اس میں راوی کا منصوبہ ہے۔ اس کے علاوہ جو پرویز الہی نے دوسری وارداتیں کی ہیں ان کو معاف کرنے کے موڈ میں اب اداروں کے اندر کوئی آدمی نظر نہیں آتا، اور نہ ہی حکومت اسے معاف کرنے والی ہے۔ لہٰذا عمران خان کی جگہ پرویز الہی لے گا، اس چیز کا امکان نہیں ہے۔ تو ناظرین، مزید سیاسی ڈیولپمنٹس کی اطلاعات کے ساتھ ہی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضری دوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔